بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلی على رسوله الكریم السلام علیکم پیارے دوستو علم نافع چینل میں آپ کو خوش آمدید میرا نام محمد احسان اللہ سجاد ہے اور آج کی اس ویڈیو میں ہم خلفائے راشدین کے شجر نصب اور قبیلوں کے بارے میں بات کریں گے دوستو تمام خلفائے راشدین کا تعلق قبیلہ قریش کی مختلف شاخوں سے تھا ان چار خلفاء میں نصب اور قرابت کے لحاظ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی خلیفہ راشد چوتھے اور آخری خلیفہ سیدنا حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو آپ کے چچا زاد بھائی اور داماد بھی تھے ان کا تعلق والد اور والدہ دونوں کے لحاظ سے قبیلہ قریش کی مشہور و معروف شاخ بن و حاشم سے تھا ان کا شدر نصب علی بن ابی طالب بن عبد المطلب بن حاشم ہے ان کی والدہ فاطمہ بنت اسد اپنے شوہر ابو طالب کی جچازاد بھی تھیں جن کا شجر نصب فاطمہ بنت اسد بن ہاشم بن عبد مناف ہے بنو حاشم ہاشم میں یہ پہلی خاتون تھیں جنہوں نے ہاشمی بچے کو جنم دیا خلفاء میں دوسرے نمبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریب تیسرے خلیفہ راشد ضنع سیدنا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ تھے جن کا تعلق بن امیہ سے تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں یکے بعد دیگرے ان کے نکاح میں آئیں ان کا شجر نصب والد اور والدہ دونوں کی طرف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تیسرے جد عبد مناف بن قصی پر جا کر ملتا ہے اور کچھ اس طرح ہے عثمان بن عفان بن ابو العاص بن امیہ بن عبد شمس بن عبد مناف بن قصی حضرت عثمان کی والدہ اروہ بنت قریز بنو و ابد شمس سے تعلق رکھتی تھی والدہ کی طرف سے ان کا شجر نصب اروہ بنت قریز بن ربیع بن حبیب بن عبد شمس بن عبد مناف ہے دوستو خلفائے راشدین میں تیسرے نمبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریب خلیفہ رسول اللہ اور یار غار سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں جن کا شجر نصب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتویں پشتھ جا کر ملتا ہے ان کے والد اور والدہ دونوں کا تعلق قبیل قریش کی شاخ بن و بن مرہ سے تھا جس پر میں الگ سے ویڈیو بنا چکا ہوں ابو بکر ان کی کنیت تھی جبکہ ان کا اصل نام عبداللہ تھا ان کا شجر نصب اس طرح سے ہے ابو بکر یعنی عبداللہ بن نبی خوافہ بن عامر بن عمر بن, عمر بن قاب بن سعد بن تیم بن مرہ ان کی والدہ سلمہ نے جن کا لقب انہی کی وجہ سے ام الخیر تھا ابتدا ہی سے اسلام قبول کر لیا تھا والدہ کی طرف سے ان کا شجرہ نصب ام الخیر سلمہ بن سخر بن عامر بن قاب بن سعد بن تعم بن مرہ ہے خلفائے راشدین میں یہ واحد خلیفہ تھے جن کے والد اور والدہ بھی مسلمان تھے دو سو آخر میں خلیفہ ثانی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے شجر نصب کا ذکر کروں گا کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرابت میں یہ چوتھے اور آخری نمبر پر ہیں ان کا تعلق بنو ادیب بن کعب سے تھا جن کا نصب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد کع بن لوئی سے جا ملتا ہے والد کی طرف سے ان کا شجر نصب اس طرح ہے عمر بن خطاب بن نفیل بن عبدالعزہ بن ریاح بن عبداللہ بن قرط بن رضاح بن عدی بن کا بن لوئی ان کی والدہ ہنتما بن تِ بنو بن سے تعلق رکھتی تھیں اور بن مخزوم کے سردار ولید بن مغیرہ کی بھتیجی تھی ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی خالد بن ولید رضی اللہ عنہ اور مشرقین کا سردار ابو جہل ان کے چچا داد لگتے تھے ان کا شجرہ ہنتما بن تاشم بن مغیرہ بن عبداللہ بن عمر بن مخزوم بن یقضہ بن مرہ ہے تو سو خلفائے راشدین میں پہلے دو خلفاء یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بیٹیوں کو ام المومنین بننے کا شرف حاصل ہوا اس طرح یہ دونوں خلفاء رشتے میں نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر ہوئے جبکہ آخری دو خلفاء یعنی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت علی المرتار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے بلکہ حضرت عثمان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوہرے داماد ہونے کا شرف حاصل ہوا حضرت عثمان کے علاوہ باقی تینوں خلفاء کا 63 سال کی عمر میں وصال ہوا جبکہ حضرت عثمان نے تقریباً 83 سال کی عمر میں وفات پائی دوستو اس کے ساتھ ہی میں اس ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں امید ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اگلی ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ